Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli bacım, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Class 7th subject Urdu. Topic şaz olimpik khel. Aaj kal olimpik khel. Aapne olimpik khelon ka naam suna hoga. In khelon mein duniya ke behtareen khiladi hissa lete hain. Olimpik gamer matli ka shat hai bozmuti. Jab umun gamer masnima duniya ke behtareen khiladi. آئیے ہم آپ کو ان کھیلوں کے بارے میں بتائیں بول سب اس ونو تو آج ان کھیلوں متعلق اولمپک یونانی لفظ اولمپیا سے بنا ہے اولمپک چھ بنیامت یونانی لفظ سی اولمپیا انی سرچ بنیامت یونان کی ایک وادی کا نام اولمپیا یونان یونان چ اخ وادی اخ اولمپیا جس میں دریائی ایفو بہتا ہے اچ دریا اخ ایفو چھ بنا تھا یہ چھ با یہ وادی بے حد خوبصورت اور کشادہ ہے یہ وادی چھ بے حد خوبصورت بیچ کشادہ خوش ایک روایت کے مطابق پہلا اولمپک مقابلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 253 سال پہلے ہر کلیس نے شروع کیا ہے روایت مطابق گوڑک اولمپک کھیل امک مقابلہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سند پیدائش برونہ پیدائش برونہ 253 ؤری برونہ شروع گوت اس روایت کی کوئی تاریخی شہادت موجود نہیں مگر امس تاریخی شہادت چھ موجود کی بلکہ تاریخی اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ یہ مقابلہ 884 قبل مسیح میں شروع ہوئی دبا مگر یہ سچ وہی شروع گوت امک مقابلہ 884 قبل مسیح میں شروع پھر یہ مقابلہ جاری رہی پتہ جاری روز مجھے اور 784 قبل مسیح سے ہر سال ہر چار سال کے بعد یہ کھیل پابندی کے ساتھ ہونے لگے ام پتہ پریت ثور وہر گمت شروع لوگ کھیل گسان اس زمانے میں یہ ضرور کہ اولمپک مقابلے میں ایک مہینہ تک برابر ہوتے رہتے تھے اکس ریتس روز میں کھیل ضروری جو لوگ ان مقابلوں میں حصہ لیتے ہیں انہیں بڑی محنت سے تربیت دی جائے یم ات مقابلس من حصہ نوان تم بڑ محنت سان تربیت کر تمہن کر اس زمانے میں عورتوں کو ان مقابلوں میں شرکت کی اجازت نہیں تھی تعداد زمانہ من اس زین تر شرکت کرنے خطر اجازت کی رب اللہ تعالیٰ قبول.